ماشاءاللہ. دیکھیں جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم و پیش 23-24 سال آپ نے با جماعت نماز پڑھائی نا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز میں صحابہ کو حکم دیا کرتے تھے کہ مل کے کھڑے ہو جاؤ. ٹھیک ہے, مل کے کھڑے ہونے سے کیا ہوتا ہے, اللہ تمہارے دلوں کو ملا دے گا. یہ میں ان صاحب کی بات کر رہا ہوں, ان صاحبان کی جو کہ جن سے یہ بدعت ایجاد ہوئی ہے. کام وہ کرتے ہیں جی کہ امت ایک ہو جائے. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے امت ایک کرنے کا طریقہ کیا بتایا, جب تم مل کے کھڑے ہو تو اللہ تمہارے دلوں کو ملا دے گا. یہ حدیث ہے نا جی, جب تم مل کے نہیں کھڑے ہوگے اللہ تمہارے دلوں میں دوریاں ڈال دے گا. پہلی سیڑھی تو یہ ہو گئی نا, وہ ہم نے کرنی نہیں. پاؤں کسی سے ملاؤ, کندھے سے کندھا ملاؤ, وہ نہیں ملائے گا کیونکہ میں فلاں ہوں. تو یہ جو ہے نا, یا نور ہو یا نور ہو یا نور ہو, یہ نہ اللہ کے نبی نے کہی نہ کہیں لکھا ہے, نہ ہی یہ کوئی دم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے تھے اور صحابہ کیا کیا کرتے تھے اسلام پھیرنے کے بعد, ہمیں اس کو دیکھنا ہے. اللہ اکبر, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام, رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اتنی زبردست یہ دعائیں ہیں اللہ کی قسم, اگر آپ اس کو سمجھ کے دیکھیں کچھ اور مانگنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پھر اس کے بعد آیت الکرسی پڑھ رہے ہیں, اس کے بارے میں فرمایا کہ نماز فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے سے صرف موت آ رہے, بیچ میں موت حائل ہے, ادھر آدمی مرا نہیں تو سیدھا جنت میں. اور اس کا فائدہ کیا ہے, اس کا فائدہ یہ ہے کہ جیسے ہی آدمی آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کا حصار بن جاتا ہے, وہ جن شیطان جو اس کے پیچھے لگا ہوا ہے یہ حصار اس کا دوسری نماز تک ہے. اگر اس کی نماز گئی تو حصار ٹوٹ جائے گا, اس کو وہ چھو نہیں سکتا, وہ کرنٹ کی وہ کرنٹ والی تار اس کے گرد اللہ گھیر دیتا ہے. یہ ہے, یہ نہیں ہم نے کرنا, وہ کرنا ہے جو ثابت ہی نہیں ہے. تو میرے بھائی دعا یہ کریں اللہ ہمیں قرآن و سنت کی سمجھ عطا فرمائے اور اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. امت کو ایک کرنا تو محمد کی بات کو پکڑ لو صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا تم چاہتے ہو, آپ نے فرمایا نا کہ مل کے کھڑے ہوا کرو, اللہ تمہارے دلوں کو ملا دے گا. تم اگر نہیں ملو گے تو اللہ تمہارے دلوں کو دوری ڈال دے گا. آج امت کے اندر دوری اس لیے ہے کہ مل کے کھڑے نہیں ہوتے. اللہ اکبر. استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. رب أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. رب قني عذابك يوم تبعث عبادك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت, ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنا مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات